বাজাও বেটা বাজাও سار محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا تقبل منا الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم انت السلام ومنك السلام واليك السلام. حينا ربنا بالسلام واجعلنا نزل دار السلام. تبارك وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام. اے پروردگار گناہ گار ہے خطا کار ہے سیاہ کار ہے سبھی کچھ لے کے تیرے محبوب کا دامن تھامنے والے ہیں. مولا اس ولی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تھے شیخ عبد اللطیف لوبالی کی. مولا ہمارے مرادوں کو پورا کر دے. مولا حضرت شیخ عبد اللطیف لوبالی کی بارگاہ میں حاضر ہو کر ہمارے جو مرادیں بر لے کر آئے ہیں وہ ہمارے مرادوں کو کامیابی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں. مولا حضور کے سستے میں ہمارے پریشانی کو دور فرما. مولا ہمارے جو بیمار ہیں صحت کلی عطا فرما. مولا حضور کے سستے میں ہمارے حضرت کی حاضری پر جو منتیں دلوں میں لے کر آئے ہیں وہ پورے منتیں جو ہے حضرت بر لائیں. انشاءاللہ تعالی ہمارے ہر مقصد کامیابی عطا فرمائے. مولا جو اولاد ہیں انہیں اولاد نذیر عطا فرما. مولا حضور حضرت عبداللطیف لوبالی رحمتہ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر جو لڑکیاں لڑکے جو شادی کے لائق ہیں انہیں شادیوں کے غائب سے انتظام فرما دے. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا وشفینا ونبینا وحبیبنا مولانا محمد وبارک وسلم. اے پروردگارا ہمارے یسیم مون ریڈی صاحب ان کی اہلیہ یہاں پر درگاہ کی حاضری کے لیے غلاف بھی پیش کریں. مولا ان کی منتوں کو پورا فرما. مولا حضرت کے چوکھٹ پر حاضر ہونے کا مقصد یہ ہے مولا ان کے جائز مرادیں کر دے. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ رب العالمین. میرا